ناظرین ہمارے چینل کو لائک کیجئے اور سبسکرائب کیجئے اور اشتہارات کے لیے رابطہ کریں 9391177066۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم، چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ ہیں ایڈیٹر ان چیف چوائس نیوز محمد محمود اظہر کے ساتھ، پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ۔ Aid al-Qadir, along with Ulama-i Ikram, we combined here today to celebrate the opening of this tourist agency, who is going to be an agent to send Zubare, Imam Hussein, and Imam Reza to Karbala and to Iran. So our recommendation for our brothers and sisters who are into this field is to consider to be friend and supportive of the Muslims minority who mostly are from the poor sector of the society. I wish that this agent will be successful inshallah to send more and more Zubar and pilgrims to Karbala, to Najaf, to Iraq and Iran, and inshallah they will be a tool for the purpose of the Ahlul Bayt alayhim assalam. Thank you so much. Rahim, سب سے پہلے میں تمام مومنین کی خدمت میں عید مباحلہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس مبارک موقع پر ہمیں بہت خوشی اور مسرت ہے کہ اے سی ایف جرنیز جو ہے ان کا جو ایک شعبہ حیدرآباد میں بھی انہوں نے قائم کیا ہے، اور آج اس کا انوگریشن کونسل جنرل جمہوری اسلامی ایران آغائے مہدی شاہ رخی کے ہاتھ سے انجام پایا، اور دیگر علماء بھی یہاں پر اس کے پروگرام میں شرکت کیا۔ ایم ایل سی صاحب جناب ریاض الحسن افندی صاحب بھی یہاں پر تشریف لائے تھے، اور یہ دربار حسینی کی پریمائسس میں پرانی حویلی میں جو منڈی میرعالم کی روڈ ہے علی ولا کے بازو میں ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ حیدرآباد سے جو زائرین جو حج عمرہ لے کے زیارتوں کے لیے جانا چاہتے ہیں، چاہے وہ محرم میں ہو، چاہے عاشور ہو، چاہے عرفہ کو ہو، یا تو پھر اربعین ہو، یا سال کے 12 مہینے جیسا کہ مظہر صاحب نے اعلان کیا ہے ان کا ہر مہینے یا ڈیڑھ مہینے میں ایک قافلہ جاتا ہے، تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی سہولت ہو جائے گی ہمارے حیدرآباد کے مومنین کے لیے، جو ہے ہماری زیارت گاہوں کے لیے، چاہے وہ ایران ہو، عراق ہو، سیریا ہو، اور جہاں کہیں بھی، چاہے وہ عمرے کے لیے جانا چاہ رہے ہوں یا حج کے لیے۔ تو الحمدللہ مجھے امید ہے کہ اللہ آپ سب کی دعا ان کے ساتھ رہے گی، اور جیسا مدر صاحب نے اعلان کیا ہے کہ وہ جتنا ہو سکے رعایتی دام پر علماء یہاں کے زائرین کو لے جائیں گے،
انشاءاللہ ایک بہت بڑی سہولت ہوگی اور انشاءاللہ وہ زائرین کی دعا رہیں گی تو اللہ تعالیٰ اے سی ایف کو اور بھی بڑی کامیابی عطا کرے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اے سی ایف جرنی عید مبارکہ کے دن گرینڈ اوپننگ ان حیدرآباد, یہ ہمارا برانچ آفس ہے اور مین آفس ہمارا ممبئی میں ہے انشاءاللہ. اور اس گرینڈ اوپننگ اور کی خوشی کے اندر اور عید مبارکہ کی خوشی کے اندر ہم نے ایک آفر رکھا ہے جو حیدرآباد کے لوگوں کے لیے ہے انشاءاللہ. یہ ہر جو لوگ اربعین جانا چاہتے ہیں انشاءاللہ اس کے لیے 5,000 روپیز کا اپن ڈسکاؤنٹ دیا ہے. جو فرسٹ 50 پیسنجرز جو زوار جو جانا چاہتے ہیں اس کے لیے, اور یہ ہماری فرسٹ اوپننگ نہیں ہے انشاءاللہ. ہمارے کافی برانچز ہیں جو بھاونگر, مووا, بنگلور اور ابھی حیدرآباد میں بھی انشاءاللہ یہ آج اوپننگ ہوئی ہے. ہمارا ایکسپیرئنس تقریباً 12 سے 13 سال کا ایکسپیرئنس ہے یہ فیلڈ کے اندر, اور ہم لوگ عمرہ, حج اور کربلا, نجف, سیریا, عراق یعنی ایران سب جگہ کا انشاءاللہ ہم لوگ ٹور لے کے جاتے ہیں زیارتوں پر, اور لوگوں سے انشاءاللہ تعاون کی خدمات کی انشاءاللہ ہماری طرف سے پوری کوشش رہے گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور یہ جگہ جو ہماری دی گئی ہے وہ ایرانی انجمن کی طرف سے دی گئی ہے جو حسین ساروی صاحب اور ان صدر صاحب کی طرف سے جو یہ ہمارے کو دی گئی ہے تعاون کے لیے, خدمات کے لیے انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ پہلا قافلہ ہمارا جا رہا ہے ابھی عاشور کے اوپر, 9 تاریخ کو جا رہا ہے عراق کے لیے عاشور کا. اس کے بعد جو دوسرا ہمارا گروپ جائے گا وہ 25 محرم کا جائے گا, اور اس کے بعد ہمارا اربعین کو جائے گا. ہر مہینے کا ہمارا گروپس رہتا ہے ہمارے واٹس ایپ اور انسٹاگرام پہ, فیس بک پہ ہمارے سارے دیکھ سکتے ہو ہماری ایڈز وغیرہ, اور یہ چینلوں کے تھرو بھی ہمارے ایڈورٹائزمنٹ آئے گی انشاءاللہ. عاشور کا ہمارا 1,08,000 کا چارجز ہے جو وی آئی پی پیکیج ہے. اس کے بعد جو لوور پیکیج ہے وہ 95,000 کا ہے. ویسے سب ڈفرینٹ ڈفرینٹ پیکیجز رہتے, ہم لوگ کوشش کرتے ہوٹل ڈفرینس رہتے, باقی سب کچھ سیم رہتا ہے. جو ڈفرینس آف اماؤنٹ رہتا ہے وہ ہوٹل کے اندر ڈفرینس رہتا ہے. آفس کے ٹائمنگ کیا ہے؟ آفس کے ٹائمنگ 10 to 7 ہے, مارننگ 10 to ایوننگ 7 یعنی مغرب بعد یہ کلوز ہو جائے گا ان شاء اللہ. یہ ہمارا کانٹیکٹ نمبر دیا گیا ہے اور آفس نمبرز ہے جو 9867678699, یہ ہمارا موبائل نمبر ہے بامبے آفس کا, اور ہمارے برانچ آفس کے نمبرز پہ بھی تم لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہو حیدرآباد کے اندر ان شاء اللہ. ایگزیکٹ لوکیشن دربار حسینی ہے, اس کے برابر لکری یعنی درباری حسینی کے برابر علی ولا کے برابر بازو میں ہی ہے. ہمارا ابتدا آج کا جو آفس کی اوپننگ تھی ایران کونسلیٹ کے جنرل آغا شروفی صاحب نے کی, مہدی شروفی صاحب نے کی. خدمت کے لیے آج اوپننگ کے لیے آئے تھے اس کے لیے بہت بہت شکریہ ہم کرتے, خاص کر کے علامہ صاحب لوگ کا, صدر صاحب کا اور کونسلیٹ جنرل کا بھی, اور خاص اس میں تعاون کیے حسین ساروی صاحب نے جو ہماری اوپننگ کے لیے بہت محنت کی ہے, جو ہمارے ساتھ دن رات محنت کرتے اور ہمارے ساتھ تھے انشاءاللہ. اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے میر حیدر علی نے آپ تک پہنچایا. اب چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے.